ہاں جب خدا کو پکارا علی آ گئے جب علی شہید زندہ ہے واللہ یہ دلیل ہے ہاں جب خدا کو پکارا خوردار ہیں استاد شہید کے ہمارے بھائی ہاں جب خدا کو پکارا علی آ گئے ہاں جب علی آ گئے زندگی آ گئی زندگی زندگی بندگی روشنی آ گئی روشنی آ آ گئی جب خدا پکارا علی جب علی آ گئے زندگی ادھر ہے جب علی آ گئے زندگی آ گئی اور غسل میت اجل ملبوس کو مت کفن دو اور میں چلا ہوں میں چلا ہوں علی سے ملاقات کو جس کی بھی آرزو وہ کھڑی علی مارا اور حضری جب خدا کو بولو آخری بندے تک علی آ گئے جب علی آ گئے موت ان کے محبوں کو آتی نہیں آ بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں موت کا کیا خطر موت سے کیا ضرر کیسا ڈر ارے اس سے بچنا بھی کیا آ گئی اور تیری مسند مظہر ابریا ہر تو ولیو بسی ہی رہا منزلت میں تیری کیا کمی دیکھیں بات یہاں ختم ہو جاتی ہے